میں حرم میں حضرت علی علیہ السلام میں داخل ہو گیا ہوں اور یہ بڑی مشکلوں سے مجھے اس کی پرمیشن مجھے ملی ہے. وفقنا لمراضي وجنبنا معاصي يا الله. من أوصانا بالدعاء اللهم اقض حوائجهم، شاف مرضاهم، أد ديونهم، يسر أمورهم يا الله يا الله يا الله. لما عدا ذرية إلى حق أمير المؤمنين، ارزقهم ذرية صالحة حسينية يا الله. إلهي لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا يا الله. تقبل أعمالنا بأحسن قبولك يا الله يا الله. إلى الرحمن شيعة المولى وحدة الحسين، الشهداء، العلماء، رحم الله من يهدي جميعا، ثواب اصوات المباركه الفاتحه، مشبوهة بالصلاة على محمد وآل محمد. میرے لیے بہت بڑے آنر کی بات ہے کہ مجھے حرم حضرت علی علیہ السلام میں اجازت مل گئی ہے کہ میں کیمرے کو 25 منٹ کے لیے لا سکتا ہوں. میں 25 منٹ کے لیے کیمرے کو اپنے حرم امام علی علیہ السلام میں داخل ہو گیا ہوں. موكب الكاظمية مقدسة وحده. Ah!
یہی میری باؤنڈری لائن ہے اور اس کے آگے کی اجازت نہیں ہے بالکل. تو بس یہ میری مجبوری ہے کہ اس کے آگے کسی بھی قسم کے کیمرے کو اجازت نہیں ملتی ہے. تو بس سامنے زری مبارک ہے. رش کا یہ عالم ہے کہ پیر سے پیر ٹکرا رہا ہے چلنے میں. لیکن یہ میں آپ کو بتاؤں کہ آج سے 4-5 دن پہلے اس سے کہیں زیادہ رش تھا. یعنی کہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ تقریباً 70-80% جو ہے لوگ یہاں سے جا چکے ہیں. یہ صرف اور صرف 10-20% جو لوگ ہیں وہ باقی رہ گئے ہیں, باقی سب لوگ جا چکے ہیں. مختلف ملکوں کا, مختلف قوموں کا اپنا اپنا ایک انداز ہے حضرت علی علیہ السلام کو اپنی عقیدت کا اظہار کرنے کے لیے. تو یہ جب اپنے ملکوں سے یہ آتے ہیں تو کچھ ان کا انداز کچھ اسی قسم کا ہوتا ہے. یہ عرب ہیں یہ, اور ان کا تعلق کسی عرب ملک سے ہے. Remember his shahadat Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.